السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، یہ میرا دوسرا چینل ہے، اسی چینل پر ویڈیو اپلوڈ ہوا کریں گی۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہیں۔ ایک آدھا منٹ بھی نہیں لگتا یہ سارا پروسیس کرنے میں، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دوستو، اس سے پہلے بھی میں نے موقع تیل مسوں کی ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہے، کچھ ایسے دیکھنے والے جنہوں نے نہ دیکھی ہو ویڈیو یا ان کو بتا ہو تو ان کے لیے، ایلوپیتھک میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے، موقعوں کا، مسوں کا، تلوں کا ایلوپیتھک میں کوئی علاج نہیں ہے۔ اور ایلوپیتھک والے اگر کوئی ڈاکٹر دوائی ریکمینڈ کرتا ہے تو میں نے خود دیکھا ہے کہ وہ ہومیوپیتھک دوائی جو ہے وہ ریکمینڈ کرتا ہے، یہ جا کر لے لو۔ کئی مریض جو آئے ہیں وہ دوائی لینے کے لیے، تو ایلوپیتھک میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ اور یہ نسل در نسل جو ہے نا موقع چلتے ہیں، اکثر جن کے والدین کو یہ مسئلہ ہوتا ہے تیل وغیرہ موقع، تو بچوں کو بھی یہ ہو جاتا ہے۔ تو ہومیوپیتھک میں ایک دوائی ہے، وہ عام سٹوروں سے مل جاتی ہے، اور کوشش کریں گے یہ دوائی جرمن کی لیں آپ۔ تھوجا کیو اس کا نام ہے، تھوجا کیو طاقت لینی ہے، مدر ٹنکچر، اور پانچ پانچ قطرے دن میں تین مرتبہ آپ نے کھانے ہیں، اور یہی دوائی موکھوں کے اوپر بھی تھوڑی تھوڑی آپ لگا لیں۔ تو اصل کھانا ہے، پانی آدھا گلاس پانی کے اندر ڈال کر لے لیں، انشاءاللہ آپ کے موکھے ختم ہو جائیں گے۔ دوستوں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں، انشاءاللہ آپ شرط زندگی پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔